मेरी दांत से होगी। सही हो गए। ये हैमर कहाँ से लिया आपने? मैंने उस डब्बे से है। उस डब्बे से लिए? ओके। इसके साथ दांत सही करते हैं? हाँ। किस किस के करके आई हो? किस किस के दांत सही करके आई हो? हमने अपने? अब ठीक हो गए? हाँ। वेरी नाइस। वालेकुम जी, सुबह बखैर और जुमा मुबारक आप सबको मेरी तरफ से। और मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि इस जुमा के सदक़े आप तमाम लोगों की जो परेशानियाँ और मुसीबतें हैं, कुछ लोगों ने मेरे साथ कमेंट्स में भी ज़िक्र किया अपनी मुसीबतों परेशानियों का, तो मैं अल्लाह से ख़ास दुआ करती हूँ कि आप सब की परेशानियों को अल्लाह ताला अपने हबीब के सदक़े, पंजतन पाक के सदक़े बिल्कुल आप लोगों से परेशानी को दूर कर दे और आप लोगों का सदका करके ही हमारी परेशानी और मुसीबतें जो हैं उनको भी दूर कर दे। आमीन सुम आमीन। तो अभी जी हम किचन से आगाज़ करते हैं आज के व्लॉग का। और जो हमने लहसुन और सब्ज़ियां वगैरह कल मंगाई थी मंडी से, तो लहसुन मैंने बच्चियों से कहा कि आप इसको अदरक डालकर कूट कर रख लें, क्योंकि फिर अचानक से जब कोई मेहमान आता है तो अगर आपका अदरक लहसुन का पेस्ट तैयार हो तो खाना पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। और हमारे घर अल्हम्दुलिल्लाह मेहमान आते ही रहते हैं और आने जाने वाला घर है हमारा, तो फिर अचानक से जब ज़रूरत पड़ती है तो बहुत फ़ायदा होता है। तो आज जी मैंने सोचा कि मैं सारे घर के जाले उतरवा लूँ, ज़रा डीप क्लीनिंग करवा लूँ थोड़ी, क्योंकि जब से धूप निकलना शुरू हुई है काम भी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता हमने समेटने शुरू कर दिए हैं। जितने दिन धुंध पड़ती रही है तो कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करना है और क्या नहीं, बस अंदर दुबक के हम बैठे रहते थे और जो ज़रूरी काम थे वो बस मैं करवा लेती थी, क्योंकि मुझे ये था कि बहुत ठंड है शदीद और ये भी बच्चे हैं, छोटे हैं, तो ये ना हो इनमें से कुछ बीमार पड़ जाए कोई, तो फिर मेरे लिए परेशानी बनेगी। तो अब धूप निकलती है तो अब हम जो रुके हुए हमारे सारे काम थे वो अब हम समेटेंगे इंशाअल्लाह। और अभी तो धूप मेरा ख़्याल है रोज़ ही निकलेगी। पहले हमने बाहर से जाले उतार लिए थे और उसके बाद फिर हमने बाहर से जाले उतारने के बाद अंदर की सफाई कर ली थी। कपड़े बच्चों के निकाल दिए हैं, अभी तकरीबन 1 बजने वाला है। मैंने कहा इनको पहले नहला देते हैं, क्योंकि हमारा गीज़र भी बिजली वाला है, हमारे पास दूसरा तो है नहीं, तो फिर हम बारी बारी पानी लेते हैं, कोई आधे आधे घंटे के वक्फे से सारे नहाते हैं। पहले मैंने कहा बच्चों को नहला के इनके काम से फ्री हो जाऊं, उसके बाद मैं नहा कर नमाज़ पढ़ूँगी और साथ में पढ़ूँगी जी सूरह कहफ, जो कि मैं पढ़ती हूँ लाजमी। और दरूद शरीफ आप लोग भी कसरत से पढ़ा करें जुमे वाले दिन, ये इसकी बहुत फ़जीलत है। वैसे तो आम दिनों में भी बहुत है, लेकिन आप जुमे को तो ख़ासुल ख़ास, और जुमेरात की रात को जो शब जुमा होती है इसमें आप लोग ज़रूर पढ़ा करें, क्योंकि जुमे के दिन हमारे नाम के साथ जो दरूद पाक है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका के सामने पेश किया जाता है। तो अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करे दरूद शरीफ के सदक़े से, इसकी बरकत से। आप लोग भी इसको पढ़ें और हम लोग भी कोशिश करते हैं। मैं तो सुबह फजर से ही शुरू कर देती हूँ पढ़ना जुमे वाले दिन ना, ख़ास तौर पर। अस्तगफिरुल्लाह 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 अस्तगफिरुल्लाह। तो जी आज स्पेशल टाइम मैंने निकाला है अपने उन बहन भाइयों के लिए जिन्होंने मुझे कमेंट में पूछा। उनके बहुत सारे मसले मसाइल थे और कुछ बहनें काफ़ी परेशान थीं, तो मैंने सोचा आपके साथ भी वो बात मैं शेयर करूं जो कि मैंने अपने ऊपर भी इम्प्लीमेंट करके देखी हुई है। मैं हमेशा वही वाला वजीफ़ा या वही बात आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ जिसको मैंने खुद भी आजमाया हो। तो जी नवाब सादिक भोपाली जो हैं ये अहले हदीस का जो फ़िरका है उनके बहुत बड़े इमाम हैं और ये शिरक और बिद्दत वगैरह से आप लोगों को पता है कि जो अहले हदीस वाले लोग हैं ये बहुत दूर ही रहते हैं और सिर्फ़ उस बात को फ़ॉलो करते हैं जो कुरान और हदीस में बयान की गई है, इसके अलावा ये कोई बात नहीं करते। तो नवाब साहब जो थे ये 300 किताबों के तकरीबन 300 किताबों के मुसन्निफ़ भी हैं। तो वो अपनी एक किताब में लिखते हैं कि मुझे एक बुज़ुर्ग मिले जो कि उनके बारे में हमारी कोई दो राय नहीं हो सकती थी कि वो बुज़ुर्ग जो हैं उनकी बात सही है या नहीं। तो उन्होंने बताया इमाम साहब को कि मुझे ख्वाब में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई और उन्होंने मुझे कहा कि अगर तुम्हारी कोई मुश्किल ऐसी हो जो कि तुमसे हल ना हो रही हो या अल्लाह ताला उसका कोई हल ना निकाल रहा हो, तो सैयदा नफ़ीसा की मन्नत मांग लिया करो।
تو امام صاحب کہتے ہیں کہ جب مجھے یہ بات پتہ چلی تو ان بزرگوں سے تو میں نے اپنے اوپر یہ 5 مرتبہ اپنی زندگی میں آزمایا کہ جب بھی میرے اوپر کوئی مصیبت آن پڑی یا میرا کوئی کام ایسا تھا جو حل نہیں ہو رہا تھا تو میں جناب سیدہ نفیسہ کی منت مانگ لیا کرتا تھا، جتنی میری حیثیت تھی اس کے مطابق جب میری منت پوری ہوتی تو میں ان کے لیے کوئی چیز پکا کر بانٹ دیتا یا پھر باہر سے خرید کر بانٹ دیتا اور اس کا ایصال ثواب جو ہے وہ ان کی روح کو پہنچا دیتا۔ تو ہمیشہ اللہ تعالیٰ نے میرا خاص ساتھ دیا اور میری مشکل کو ضرور حل کیا۔ اب میں آپ کو بتاتی چلوں جی کہ جناب سیدہ نفیسہ کون تھیں۔ یہ امام حسن علیہ السلام کی پڑپوتی ہیں اور امام جعفر جو ہیں ان کے بیٹے کی بیوی ہیں، یعنی کہ امام جعفر کی بہو ہیں۔ اور سیدہ نفیسہ سے لوگ ان کی زندگی میں اپنے لیے دعا کرانے آیا کرتے تھے۔ وہ بہت نیک خاتون تھیں اور اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے کیونکہ آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں سے ہیں، تو اس بات میں تو کوئی شک ہی نہیں رہتا۔ باقی ان کے بارے میں یہ بھی تھا کہ جی انہوں نے اپنی زندگی میں ہی قاہرہ مصر میں وہ رہتی تھیں تو وہاں ہی اپنے پاس اپنی قبر کھدوائی اور اس کے اوپر بیٹھ کر 90 قرآن پاک اپنی زندگی میں انہوں نے ختم کیے، سبحان اللہ۔ اور انہوں نے وصیت کی ہوئی تھی کہ جب میں مر جاؤں تو مجھے اسی میری قبر میں دفن کیا جائے، اسی جگہ پر جہاں پر بیٹھ کر میں نے اتنے قرآن پاک اپنی قبر کی منزلوں کو آسان کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑا کر رو کر پڑے ہیں۔ تو امام شافعی جو ہیں ان کا نام بھی یقیناً آپ لوگوں نے سنا ہوگا ضرور، تو وہ ان کے بارے میں بھی وہ لکھتے ہیں کتاب میں کہ انہوں نے وصیت کی تھی کہ جب میں مر جاؤں تو میرے جنازے کو سیدہ نفیسہ کی گلی میں سے ضرور گزارنا، اگر ان کی ایک نظر میرے اوپر پڑ گئی تو میرا کام بن جائے گا۔ تو یہاں سے آپ بھی اندازہ لگا سکتے ہیں ان کی کتنی زیادہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک اہمیت تھی اور یا ہے، یہ ہم کہہ سکتے ہیں۔ تو جب ان کی وفات ہو گئی سیدہ نفیسہ کی تو ان کے شوہر نے یہ فیصلہ کیا کہ ہمارے خاندان کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ جنت البقیع میں دفن ہیں تو ان کو بھی ہم وہاں پر لے کر جائیں گے، ان کی قبر مبارک بھی ہم وہاں پر بنائیں گے۔ لیکن یہ سارا کچھ فیصلہ لیتے ہوئے رات ہو گئی اور ان کی آنکھ لگ گئی، وہ سو گئے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے خواب میں آئے اور ان کو آ کر یہ وصیت کی کہ نفیسہ کو وہیں پر دفن کریں جہاں پر اس نے وصیت کی تھی اور جہاں اس نے اپنی قبر کھدوائی تھی۔ تو پھر صبح ان کے شوہر نے اٹھتے ساتھ ہی ان کا جنازہ پڑھا کر وہیں پر ان کو دفن کیا۔ تو یہ ہے جی سیدہ نفیسہ کی جو بائیوگرافی ہے یا کون تھی وہ، یہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر لیا۔ تو جب مجھے یہ بات پتہ چلی اور میں نے یہ پڑھی اور اس پر کافی ریسرچ کیا اور اس کو بالکل صحیح پایا تو اس کے بعد میں نے خود بھی اپنی زندگی میں اس کو بہت مرتبہ امپلیمنٹ کیا، اور اس وقت پہ امپلیمنٹ کیا جب حاجت بہت ارجنٹ ہوتی ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا کام جو ہے وہ جلدی ہو جائے۔ تو میں نے بھی اس کو آزمایا اور میں نے کیا، اور آپ یقین کریں کہ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے خاص آسانی پیدا کی اور میری ہر مشکل اس سے آسان ہوئی۔ تو یہ اچھی بات تھی، آپ کے ساتھ بھی شیئر کرنی تھی اور ان بہنوں کو بھی خاص بتانا تھا جو کہ بہت پریشان ہیں اپنے کسی نہ کسی معاملے کی وجہ سے۔ تو آپ لوگ بھی یہ منت مانگیں، اور منت کوئی ضروری نہیں کہ آپ نے کچھ ہزاروں کی مانگنی ہے، لاکھوں کی مانگنی ہے، جتنی آپ کی حیثیت ہے۔ 100 روپے کی ہے تو آپ 100 روپے کی مان لیں، 10 روپے کی ہے تو آپ 10 روپے کی مان لیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک جو ہے وہ کسی کو ہم مثال ثواب کرتے ہیں تو وہ اس میں پیسے نہیں گنتے اللہ، بس وہ ہماری نیت کو دیکھتے ہیں۔ اور بے شک اللہ کی ذات تو بہت بڑی ہے اور نوازنے والی ہے اور رحم کرنے والی ہے، وہ ضرور ہم پر بھی انشاءاللہ رحم کریں گے۔ تو یہ باتیں آپ کے ساتھ ہو گئیں، اور ابھی میں ایک بڑا ضروری کام کر رہی تھی جی، ایک سمجھ لیں کہ میں پنچایت نمٹا رہی تھی۔ میری ایک کام والی بچی ہے تو اس کی بہن تھی جس کی کل سے اپنے سسرال میں لڑائی ہوئی اور ہمارے شہر میں اس کی شادی ہوئی ہے، تو میں نے اس کی والدہ کو بھی بلایا، اس بچی کو بھی بلایا، اس کی نند آئیں، اس کے ہسبینڈ آئے، تو ان کی آپس میں صلح صفائی کروائی اور اس بچی کو اس کے سسرال والوں کے ساتھ میں نے واپس بھجوایا، کیونکہ آج ان کے والدین بھی آ رہے تھے، جو بچی میرے پاس کام کرتی ہے۔ پھر ہمیں کھانا بنانا پڑا اسپیشلی ان کی فیملی کے لیے، تو کافی جو ہے وہ ہمارے گھر میں آج رش لگا ہوا تھا۔ تو مغرب کے بعد وہ لوگ فری ہو کر چلے گئے اور ہم اب سمیٹ رہے تھے اپنا گھر،
جو کہ کافی برتن بھی پھیلے ہوئے تھے. تو یہ ساری باتیں تھی جی جو آپ کے ساتھ آج کے دن کی شیئر کر لیں. ابھی آپ سے اجازت چاہوں گی ورنہ ولاگ بہت لمبا ہو جاتا ہے. اور آخر میں آپ سے یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے. اس طرح آپ کا اور ہمارا ساتھ بنا رہے گا. ابھی چاہتی ہوں جی اجازت. اللہ حافظ.